حسن یوسف قامت آدم قلب ایوب لحن داوود عمر عیسی خلق محمد علیہ الصلوات والتسلیمات اور بیض جرد مرد جعاد مکحلین. خوبصورت داڑھی نہیں ہوگی, صرف سر کے بال ہوں گے, بھموں کے بال ہوں گے, مونچھوں ہلکی ہلکی مونچھ, باقی سارا جسم شیشے کی طرح سفید چمکتا ہو. خیر اللہ تعالیٰ جنت کی لڑکیوں سے کہے گا سناؤ, تو ساری جنت کے درخت یہ ساز بن جائیں گے اور ہوا موسیقار بنے گی, وہ دھن اور یہ لے, وہ ساز اور یہ سر. یا جو جنت کی لڑکیاں گائیں گی تو جنت والوں کو جنت بھول جائے گی. اور سب سے کم دورانیہ جنت کے گانے کا 70 سال کا ہوگا. مجھے جنید جمشید نے کہا کہ ہم گانا 3.5 منٹ کا بناتے تھے, میں نے کہا 4 منٹ بھی نہیں, 3.5 کیوں؟ کہا لوگ بور ہو جاتے ہیں, لمبا سنتے نہیں. میں نے کہا اللہ پہلا گانا جنت کی لڑکیوں کا 70 سال کا سنائے. پھر اللہ فرمائے گا کیسا رہا؟ کہا جی مزہ آ گیا. کہا اس سے اچھا سناؤں؟ کہا وہ کیا ہے؟ کہا یا داؤد تعال ارق المنبر, داؤد آؤ ممبر پہ بیٹھو. داؤد علیہ السلام آئے, کہا یا اللہ میری تو آواز دنیا میں تھی, کہا ہم نے لوٹا دی. ان کی آواز معجزہ تھا, معجزہ. جب زبور پڑھتے تھے پہاڑ ہلتے تھے, پہاڑ. جب وہ سنائیں گے نا تو جنت بھی تھم جائے گی, ایسا سما بنے. پھر اللہ فرمائیں گے کیسا رہا؟ زبردست. کہا اس سے اچھا سنو. کہا اس سے اچھا کیا ہے؟ تو اللہ کہیں گے یا حبیبی یا محمد تعالی ارق المنبر, میرے محبوب میرے محمد آئیے آپ بھائی. تو اللہ کے نبی کی آواز جنت کا ساز, جنتیوں کو اپنا آپ ہی بھول جائے. پھر اللہ فرمائیں گے کیسا رہا؟ کہیں گے زبردست. کب اس سے بھی اچھا سنو؟ کہیں گے اللہ اس سے اچھا کیا ہے؟ تو اللہ فرمائیں گے لم یبق الا ارحم الراحمین, اب تمہارے رب کی باری ہے, اب تمہارا رب سنائے. پھر اللہ کہے گا یا رضوان, اے رضوان جنت کا فرشتہ, ارفع الحجب بین عبادی و بین الزوار, آج میرے اور میرے بندوں کے درمیان پردے ہٹا دو, آج مجھے آنکھوں سے دیکھیں گے کانوں سے سنیں گے. از لذت دیدارش خسرو چتواں گفتن, سر دادن جان دادن نادیدہ رخ یار. اللہ کو دیکھے بغیر لوگ سولیوں پہ چڑھ گئے, آروں سے چر گئے, بوٹی بوٹی ان کی پھڑکا دی گئی, اور وہ مسکراتے ہوئے سہ گئے. جب اللہ کو دیکھیں گے تو کیا ہوگا؟ تو اللہ سامنے آتے ہی فرمائیں گے مرحبا بالصادقین, مرحبا بالطائعین, مرحبا بعبادی الذین حفظوا وصیتی وراعوا عہدی وخافونی بالغیب وَكَانُوا مِنِّي عَلَى كُلِّ حَالٍ مُشْفِقِينَ. مرحبا میرے سچے بند. ہمارے ملک میں جھوٹ بہت ہے, سچ بولنا ساری زندگی ایک چھوٹی سی بات, سچ بول. تم لوگ چھٹی لینے کے لیے کتنے جھوٹ بولتے رہے, سچ سچ بتا, چھٹی لینے کے لیے کتنے جھوٹ بولتے رہے. تو سچ بول, سچ بول. اللہ پہلا کہیں گے میرے سچے بندوں کے لیے مرحبا. ہائے ہائے ہائے. پھر اللہ تعالی سے جنت والے عرض کریں گے یا اللہ ما عبدناک حق عبادتک وما عرفناک حق معرفتک. یا اللہ میں تو پتہ ہی نہیں تھا آپ ایسے ہیں, ایک سجدہ کرنا چاہتے ہیں, اجازت؟
ایک سجدے، ایک سجدے، جیسے بن دیکھے آج دیکھ کر. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے دنیا میں تم بندے تھے، میں آقا تھا، جنت میں تم مہمان ہو، میں میزبان ہوں، اور مہمان سے کام نہیں لیا جاتا. موج کرو، مزے کرو. پھر اللہ قرآن سنائے گا، اور یہ جنت کی سب سے بڑی نعمت ہوگی. جنت الفردوس والے صبح و شام اللہ کا دیدار کریں گے، عام جنت والے جمعے کا انتظار کریں گے. ان اللہ یتجلی للناس عامتاً، اہل جنت کو دیدار عام ہوگا، ولی ابی بکر خاصتاً، ابو بکر کو دیدار خاص ہوگا، دیدار خاص ہوگا. تو اللہ نے ہمیں قرآن دیا، پھر اللہ نے ہمیں رسول دیا، سب سے اعلی، سب سے برتر، سب سے افضل، سب سے اجمل. رأیت رجلا ظاہر الوضاء ابلج الوجه حسن الخلق لم تعبه ثجلا لم تزر به سعلا وصیم قصیم فی عینیه دعج فی صوته سحل فی لحیته کفافا فی عنقه سطع ان تکلم علاه البہا وان سکت علاه الوقار. ام معبد وہ حلیہ بیان کر گئی کہ آج تک ترجمے والے تھک رہے ہیں. کہنے لگی میں ابو معبد تمہیں کیا بتاؤں، میں نے یوں دیکھا جیسے چودھویں کا چاند ہی کپڑے پہن کے زمین پہ اتر آیا ہو. بہت خوبصورت، بہت حسین، وسیم، قصیم، حسین، تینوں ہی خوبصورت. حسین دیکھتے ہی طبیعت اثر لے، حسین، وسیم، خوبصورت. لیکن کیسا خوبصورت؟ جس کو دیکھنے سے دل نہ بھرے، جتنا دیکھوں اتنا شوق بڑھے، جتنا دیکھوں اتنا شوق بڑھے، آنکھ دیکھتے دیکھتے تھک جائے، اس کا حسن ختم نہ ہو، اسے کہتے ہیں وسیم. اور یہ دنیا میں ایک آئے ہیں، وہ ہیں محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم. قصیم تھے، وسیم، قصیم. قصیم کسے کہیں؟ جس کو جدھر سے دیکھو حسین نظر آئے، جدھر سے دیکھو حسن کے جلوے نظر آئیں، سر سے لے کر پاؤں تک، بال سے لے کر ناخن تک، ہر ہر چیز جس کی حسین ہو اسے کہتے ہیں قصیم. وہ کہہ رہی ہیں وسیم بھی تھے، قصیم بھی تھے، حسین بھی تھے. نہ گنجے تھے کہ حسن میں کمی آئے، نہ پیٹ نکلا ہوا تھا کہ بے روب ہو جائے. بہت سے لوگ جب چلتے ہیں تو پیٹ سجے پاسے، آپ کھبے پاسے، کھا کھا تباہی پھیر دیں دن اپنے پیٹ کو سینے کے ساتھ ملا کے رکھو ساری زندگی، بہت سی بیماریوں سے بچے رہو گے. ہاں اس حدیث پہ عمل کر لو، ثلث للنفع للطعام وثلث للماء وثلث للنفس، ایک حصہ دے دو کھانے کو، ایک پانی کو، ایک سانس کو. یہ اتنا اہم باب ہے لیکن اس کو پڑھایا ہی نہیں جاتا، گزار دیا جاتا ہے. اس لیے ہمارے بچوں کو پتہ نہیں کھانا کیا ہے، کب کھانا ہے، کتنا کھانا ہے. کھانے پر بیٹھتے ہیں تو انے ہو جان دن، کھا کھا تباہی پھیر چھڑ دیں، پھر بیمار، پھر پیٹ نکلے ہوئے. جیسے میرے نبی نے ایمان سکھایا، میرے نبی نے کھانا بھی سکھایا، جیسے میرے نبی نے نماز سکھائی، میرے نبی نے طرز زندگی بھی سکھایا. لیکن ہم تو اس کو صرف گزار دیتے ہیں. بہت اہم ہے وہ باب. اور آنکھیں بڑی خوبصورت، سات الفاظ آتے ہیں، ادعج، اشکل، احور، اہدب، انجل، ابرج، یہ سب آپ کی آنکھوں کی نام ہیں جو حدیث پاک میں آتے ہیں. اور ان سب کا ایک ترجمہ کہ اللہ نے ایسی آنکھ بنائی کسی کی، کوئی کیا حسین آنکھ تھی، موٹی،
لمبی، سرخ ڈورے، اہدب پلکیں دراز، احور پتلی سیاہ، اشکل سرخ لکیریں، ادعج سیاہ پتلی چمکتی ہوئی، اکحل بغیر سرمے کے سرمہ لگا ہوا. آپ آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھتے، یوں دیکھتے تھے یوں، جل نظر ہل ملاحظہ. کبھی کبھی آنکھ اٹھاتے تھے پر کسی میں جرت نہیں ہوتی تھی کہ آپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال سکے، سب ایسے ہو جاتے تھے. صرف دو آدمی آپ کو دیکھ سکتے تھے، بس دو دو، ابو بکر اور عمر، بس اور کون آپ کو دیکھ سکتا تھا. اللہ نے ہمیں نبی بھی حسین و جمیل، عجیب و غریب. فی صوتہ سحل، آواز میں روب، جادو، کشش، نغمہ، سحر. طفیل بن عامر دوسی مکے آئے، لوگوں نے اتنا ڈرایا کہ ایک جادوگر ہے، جو سنتا ہے اسی کا ہو جاتا ہے. انہیں کانوں میں روئی دے لی، نہ سنا نہ اثر ہوئے. طواف کر رہے طفیل، اللہ کا نبی نماز پڑھ رہے ہیں، کہنے کا یہ کون ہے؟ کہ ہوا ہوا، وہی جادوگر. کہنے کا مجھے خیال آیا کہ اس کا چہرہ تو جادوگروں جیسا نہیں ہے، میں کوئی پاگل ہوں، قبیلے کا سردار ہوں، میں سنتا ہوں، کوئی بات صحیح ہوگی تو لوں گا. روئی نکال دی، آ کے بیٹھ گئے. جب آپ نماز سے فارغ ہوئے، یا محمد ما تقول، کیا کہتے ہو؟ تو آپ نے کہا، ان الحمد للہ احمده واستعینه واؤمن به واتوکل علیہ، من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وہ کہنے لگا، اعد فقد بلغنا قاموس البحر. ارے دوبارہ کہو، دوبارہ کہو، تیرے چند جملوں نے ساتوں سمندر پی لیے. سمجھتے تھے نا، ہم تو عربی پڑھتے ہیں، سمجھتے کوئی؟ ہمارے تو 8 سال کے بعد بھی ہماری عربی کا حال ہوتا ہے وہ پٹھان والی اردو کا، جماعت کڑا ہو گیا، امیر صاحب بلاتی ہے. مرزا مظہر جانے جانا رحمت اللہ علیہ کا ایک مرید پٹھان مرید ہو گیا، تو تھوڑی بہت اردو بھی سیکھ گیا. تو انہوں نے کہا، خان صاحب وہ سراہی اٹھائیو. اس زمانے میں دہلی میں سراہی کے پیندے کو پیٹ کہتے ہوں گے. تو جب وہ خان جی اٹھے تیزی سے، تو حضرت کو خیال آیا کہیں توڑ نہ دے. تو انہوں نے فرمایا، خان صاحب پیٹ پکڑ کے اٹھائیو. تو خان جی نے ادھر سراہی اٹھائی، ادھر سے پیٹ پکڑ لیا. ہمارے طلبہ کی عربی ہے وہ پٹھان والی، ذرا بزیدن، زور بزیدن، جا ازیدن، ذہب ازیدن، زید تو بار جاندے ہی کوئی نہیں. فقط بلغنا قاموس البحر، تیرے کلام نے ساتوں سمندر چوس لیے. آپ نے جب دوبارہ پڑھا کا کلمہ پڑھا دے، ایمان لے آئے. فی صوتہ سحل، آواز میں جادو. ان تکلم علیہ البہا، جب بولتے تھے تو نور چھا جاتا تھا. و ان سکت علیہ الوقار، خاموش ہوتے تھے وقار چھا جاتا تھا. جابر بن سمورہ فرماتے ہیں کہ چودھویں کا چاند سر پر تھا، ہم مسجد کے صحن میں تھے، اللہ کے نبی نے سرخ دھاری دار چادر اوڑی تھی، میں کبھی چاند کو دیکھتا کبھی آپ کے چہرے کو دیکھتا، تو آپ چاند سے زیادہ حسین نظر آ رہے تھے.